बड़ी खुशी की बात है में गुंजरिया की सरजमीन पर एक टूर्स एंड ट्रैवल्स बनाम अलबदर टूर्स एंड ट्रैवल्स के नाम से एक ऑफिस का इफ्तिताह हुआ है, उसी के ब्रांच का इफ्तिताह हुआ है। इस्लामपुर के गुंजरिया और रसिया और अतराफ़ के लोगों के लिए बड़ी खुशी की बात है। आज लोग जहां हज़ारों लाखों रुपए सैर व सियाहत और टूरिज़म के नाम पर ख़र्च कर देते हैं, उसी के साथ साथ इस तरह के दफ्तर के क़याम से लोगों के अंदर उम्रा और ज़ियारत के ताल्लुक़ से बेदारी पैदा होगी और जो साहिब इस्तिताअत हैं वो हज को जाएंगे और साथ ही साथ उनके अंदर उम्रा को लेकर के बेदारी पैदा होगी। इस्लामपुर के गुंजरिया बाज़ार में मुल्तान मार्केट में आज ये अलबदर टूर्स एंड ट्रैवल्स के दफ्तर का बाकायदा इफ्तिताह हो चुका है। यहाँ मुख्तसर सी मिलादुन नबी की महफिल मुनक़िद हुई, सलाम हुआ, दुआ हुई और देख सकते हैं कुर्ब जवा इलाके के जितने भी उलमा किराम हैं यहाँ तशरीफ़ लाए हैं। ये मंज़र आप न्यूज़ स्टूडियो उर्दू की स्क्रीन पर देखें। ये दफ्तर है अलबदर टूर्स एंड ट्रैवल्स का, जिसमें आज इसका इफ्तिताह हुआ है, जिसके ऑनर हज़रत हाफिज़ व क़ारी फैयाज़ नक्शबंदी हैं। इस्लामपुर व अतराफ़ व गुंजरिया के लोगों के लिए बड़ी खुशी की बात है कि आप अगर ख्वाहिश रखते हैं कि उम्रा को जाएँ तो आपको अपने घर से पास है, आपके घर के पास ही गुंजरिया बाज़ार ही में ये दफ्तर है। यहाँ आकर के आप दफ्तर में आकर के आप रब्ता कर सकते हैं और अपनी ज़रूरत को पूरी कर सकते हैं। देखें आप कुर्ब जवार के जो उलमा किराम हैं, इदारे के जो मुदर्रिसीन हज़रात हैं, आइम्मा हज़रत, तमाम लोग यहाँ तशरीफ़ फरमा है। ये दफ्तर के मनाजिर आप अपने स्क्रीन पर देख सकते हैं। हम चलेंगे यके बाद दीगर तमाम लोगों से बात करने की कोशिश करेंगे और इस बारे में वो लोग क्या कहते हैं। देखिए यहाँ पर हमारे इलाके के सबसे बेहतरीन आलिम दीन और बेशतर उलमा के उस्ताद हज़रत मौलाना इस्बात हुसैन मिसबाही वो भी तशरीफ़ फरमा है। जी अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। आप बताइए। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम सबों की मुश्तरका खुशनसीबी है कि यहाँ हज उम्रा टूर्स के नाम से जो गुंजरिया बाज़ार में ये ऑफ़िस कायम हुई। चूँकि यहाँ ऑफ़िस ना होने की वजह से इलाके के लोगों को, आसपास के लोगों को काफ़ी परेशानी होती थी और इधर उधर भाग जाते थे, जिसकी वजह से काफ़ी लोग जो है इरादा तर्क कर देते थे। लेकिन अब गुंजिया बाज़ार में ये ऑफ़िस होने की वजह से लोगों के लिए जो है काफ़ी सहूलत होगी। इसलिए हम कारी फैयाज़ नक्शबंदी को मुबारकबाद पेश करते हैं कि उन्होंने ये ऑफ़िस कायम करके लोगों के लिए एक बहुत बड़ी जो है आसानी का ज़रिया फराहम किया। ये आपका नाम बताइए। नाम बताइए। मोहम्मद तजम्मुल हुसैन। आप हज वगैरह किए हैं? हाँ माशाल्लाह। आप हज किए हैं? आपका नाम बताइए। हाजी सादिक हुसैन। अच्छा, चलिए बहुत बहुत शुक्रिया। ये हज़रत क्या कहेंगे आप थोड़ा मुझे फरमाइए हज हज़रत के बारे में। ये तो इंतहाई खुशी और मसरत की बात है और सबसे पहले तो मैं मुबारकबादी दूंगा हज़रत मौलाना दाऊद कादरी साहब को कि उन्होंने ये मौका फराहम फरमाया। और मुझे उस वक्त खुशी हुई जब कारी फैयाज़ साहब ने बताया कि मौलाना दाऊद साहब के तवज्जुह से यहाँ ऑफिस का क़याम हुआ है और लोगों को दूर दराज में जो परेशानी के आलम में रहते थे, कभी कलकत्ता, कभी पटना, कभी कहाँ जाते थे, कहीं बम्बई जाते थे, अब जो है गुंजरिया बाज़ार में इसके ऑफिस को कायम किया गया है। मुझको इंतहाई खुशी और मसरत हुई और खुशी की बात कि उनके सफ़र की सहूलतों से अब वो बच जाएंगे जो हम लोगों को बम्बई वगैरह का दौरा करना पड़ता था। अल्लाह तबारक व तआला उन लोगों को जो लोग हज का इरादा किए हैं, उम्रा का इरादा किए हैं, इंशाअल्लाह ताला उसको सुकून और इत्मीनान मिलेगा। अल्लाह तबारक ताला मौलाना दाऊद साहब की और मौलाना कारी फैयाज़ साहब की उम्र में बेशुमार बरकतें और रहमतें अता फरमाएँ कि उन्होंने ये नेक इक़दाम और नेक इरादा लेकर के यहाँ ये ऑफिस कायम किया है। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि। जी आप तो गए हैं ना, वहाँ के गए देख कर आए ना, तो जो लोग नहीं गए हैं उनको क्या कहेंगे आप? उन लोग भी जाने का इरादा कीजिए और अल्लाह ताला हमारे इलाके में बहुत लोग, पैसा तो बहुत है लेकिन लोग इस तरफ आगे नहीं बढ़ते हैं, तो ऐसे लोगों से क्या कहेंगे आप? मैं गुजारिश करता हूँ कि वो लोग भरपूर कोशिश करें और अल्लाह ताला उन लोगों को हज बैतुल्लाह ज़ियारत नसीब फराए। और जो नहीं गए हैं उन लोगों को जज्बा होना चाहिए, इरादा रखना चाहिए, कोशिश करना चाहिए कि हम लोग भी खाने कबा का ज़ियारत करें और रोज़े रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का ज़ियारत करें। मुफ्ती शेरा साहब भी मौजूद हैं। जी आप बताइए, आज कारी फैयाज़ साहब की तरफ से यहाँ ऑफिस का इफ्तिताह हुआ, क्या कहेंगे आप? जी हमारे कारी फैयाज़ साहब एक जोशीले, जज्बाती, हसास, मुतफक्किर और अपने काम के तही वफ़ादार मुखलिस आदमी है और ये जिस काम में भी हाथ लगाते हैं उस काम को पूरा करके ही छोड़ते हैं। इन्होंने कुछ साल पहले इलाके की तालीमी ज़ुबो हाली
اور تعلیم نسواں کے لیے ایک ادارہ قائم کرنے کی خواہش ظاہر کی تھی۔ الحمدللہ انہوں نے جامعہ علم سلمہ اکیڈمی کے نام سے ایک تعلیمی ادارہ انہوں نے قائم کر لیا ہے۔ پھر ان کا ایک ارادہ بنا اچانک کہ مجھے البدر ٹورس ٹریولز کے لیے ایک دفتر بھی قائم کرنا چاہیے ہمارے اپنے گھر میں۔ تو انہوں نے دیکھیے اپنی جافشانی جد و جہد اور کوشش کے ذریعے سے اس کام کو بھی پائے تکمیل تک انہوں نے پہنچانے میں کامیابی حاصل کی، اور میں مبارکبادی دیتا ہوں کہ اس علاقے میں، یہاں کے مضافات میں، گنجریہ دھنتولہ میں، اور خصوصاً اس کام کی اشد ضرورت محسوس کی جا رہی تھی۔ لوگ دور دراز ہونے کے ناطے، یا کبھی کبھی ایسا بھی ہوتا کہ ٹھگیوں کے ہاتھوں میں ٹھگے جانے کے ناطے بھی لوگ پیسے دینے میں یا سمپرک کرنے میں، ان سے رابطے کرنے میں جھجک محسوس کرتے تھے۔ جب یہ اپنے لوگ ہو جائیں گے، اہل رسیہ کا ہی یہ ثبوت ہے، تو رسیہ والے ان پر بھروسہ کر سکتے ہیں، اعتماد کر سکتے ہیں، اور ان کے ذریعے سے وہ زیارت حرمین کو جا سکتے ہیں۔ یہ ایک جوشیلا نوجوان ہے، اور خصوصاً میں نوجوانوں سے بھی یہ پیغام دینا چاہوں گا کہ نوجوان جو ہوتے ہیں وہ سماج و معاشرے، ملک و ملت کی تعمیر و ترقی میں ریڑھ کی ہڈی کی حیثیت رکھتے ہیں۔ وہ اگر چاہے تو کچھ بھی ٹھان کر کے اپنے کام کو پایہ تکمیل تک پہنچا سکتے ہیں، کیونکہ میں نے اپنے وسعت مطالعہ یا ناقص معلومات کی بنا پر میں یہ کہہ رہا ہوں کہ دنیا میں جتنے بھی بڑے بڑے اچھے کام ہوئے ہیں، کارنامے ہوئے ہیں، ان تمام عظیم کارناموں کو، کاموں کو انجام دینے والے اکثر نوجوان ہی ہیں۔ اس لیے نوجوانوں کو خصوصاً چاہیے کہ ہر دینی، ملی، سماجی، اقتصادی، معاشی، سماج و معاشرے کی بھلائی کے لیے وہ آگے آئے۔ ہمارے یہاں یہ بھی دیکھا جاتا ہے کہ جو بوڑھے لوگ ہیں، ہمارے بچے جوان ہیں، پیسے والے ہیں، صاحب نصاب ہیں، ان کے پاس پیسے ہیں، مگر وہ اپنے پیسے سے خود حج کو نہیں جاتے، خود عمرہ کو نہیں جاتے ہیں، وہ اپنے بوڑھی ماں کو، بوڑھے باپ کو حج و عمرہ کے لیے بھیجتے ہیں، جبکہ ان کے اوپر حج فرض ہو جاتا ہے۔ وہ خود عمرہ کو جا سکتے ہیں، مگر اپنے والدین کو بھیج رہے ہیں، اپنے بوڑھے ماں باپ کو بھیج رہے ہیں، جن کا منہ لٹک کے گھٹنے میں آ جاتا ہے، انتہائی ضعیف ہے، صحیح سے جا کر کے وہ مناسک حج کو ادا نہیں کر سکتے، اراکین کو ادا نہیں کر سکتے ہیں، مگر ایسے لوگوں کو حج و عمرہ پر بھیجا جاتا ہے۔ ہمارے نوجوان خود جو عمرہ میں جانے کے لائق ہے، استطاعت رکھتے ہیں، حج کرنے کی استطاعت رکھتے ہیں، صاحب نصاب ہے، مالک نصاب ہے، لیکن اس کے باوجود وہ حج پر نہیں جاتے، عمرہ پر نہیں جاتے، وہ اپنے پیسوں کو دیگر عیش کوشیوں میں گزارتے ہیں، پرتعیش زندگی میں گزارتے ہیں، اچھے مکانات بنانے میں، شادی بیاہ پر خرچ کرنے میں، ٹینٹ لگانے میں، دکھانے میں، اور اپنے ذات پر خرچ کرنے میں لاکھوں روپے اڑا دیتے ہیں، مگر زیارت حرمین شریفین جو ایک عظیم عبادت ہے، ایک عاشقانہ عمل ہے، ایک عاشقانہ کام ہے، اس کام کو انجام دینے میں ہمارے نوجوان بہت پیچھے ہیں۔ تو قاری فیاض کی جو یہ صحیح پہم کی وجہ سے یہ عمل وجود میں آیا ہے، ایک دفتر جو گنجریا بازار میں لگا ہے، امید کرتے ہیں کہ ہمارے نوجوان اپنی توجہ ادھر مبذول کرائیں گے، جو جانے کی استطاعت رکھتے ہیں زیارت حرمین شریفین کو، وہ ضرور زیارت حرمین شریفین کو جائیں گے، کیونکہ حج ایک عاشقانہ عمل ہے۔ میں نے ابھی بھی بیان کیا کہ دنیا میں جتنے بھی اسلامی عبادات ہمارے ہیں، ان سب میں دینی و دنیاوی فائدے ضرور موجود ہے، سائنسی اور طبی لحاظ سے بھی، مگر حج ایک ایسا عمل ہے جس میں دنیاوی اعتبار سے ہمیں کوئی فائدے نظر نہیں آتے ہیں، اگر فائدے نظر آتے ہیں تو دینی ہی فائدے نظر آتے ہیں، اسی لیے حج و عمرہ کو ایک عاشقانہ عمل کہا جاتا ہے۔ دیکھیں یہ دفتر ہے، میں آپ کو باہر سے اس کا نظارہ کراتا ہوں۔ یہ جی یہ گنجریا بازار کا یہ سڑک ہے جو ہائی وے سے ملتی ہے، اور اسی بازار سے متصل یہ ملتان مارکیٹ، جس میں دیکھ سکتے ہیں آپ، اس میں البدر ٹورس اینڈ ٹریولز کے دفتر کا یہاں افتتاح ہوا ہے، اور بعد اثر سے ہی یہاں پروگرام جاری تھا، اور جو مہمانان تھے، علماء کرام تھے، یہاں تشریف لائے تھے، اور بڑی خوشی کی بات ہے کہ اسلام پور کے گنجریا بازار، رسیہ، گھنٹلہ اور اطراف کے لوگ اب جو جھجک محسوس کرتے تھے، اور وہ کہیں نہ کہیں اپنے اندر یہ ہیزیٹیشن محسوس کر رہے تھے کہ ہم کیسے جائیں، کن سے رابطہ کریں، تو اب یہاں کے لوگ، ان کے مقامی بچے حضرت قاری فیاض صاحب سے رابطہ کر کے وہ اس فریضہ کو، اور ساتھ ساتھ یہ مبارک کام جو عمرہ کا کام ہے، زیارت کا کام ہے، اس کو انجام دے سکتے ہیں۔ یہیں سے دفتر کے اندر آپ انٹری کر سکتے ہیں، اور یہیں سے آپ کا یہ دفتر شروع ہوتا ہے۔ میں ٹیبل اٹھا لیا تھا مفتی صاحب کا، وہاں سے لیجیے، وہ لگا آپ دیکھیں، یہ دفتر ہے، دیکھیے یہاں انہوں نے البدر ٹورس اینڈ ٹریولز، یہ بہت بڑی کمپنی ہے، اور اس کے برانچز اسلام پور سمیت ملک کے گوشے گوشے میں ہیں، اور لوگ ان کے ذریعے سے اس فریضہ کو، اس مقدس کام کو انجام دیتے ہیں، اور بڑی خوشی کی بات ہے اتنے بڑے کمپنی کا جو ایک ٹرسٹڈ معتبر کمپنی ہے البدر ٹورس اینڈ ٹریولز، جس کے دفاتر برانچز ملک کے گوشے گوشے میں ہیں۔ اگر آپ کو بتاؤں، انہوں نے کچھ پیکیجز یہاں رکھے ہوئے ہیں، انہوں نے کہا ہے کہ عمرہ پیکیجز 15 دن کا ہے، جس میں 90,000 اور ساتھ 85,000، اور فل رمضان کا 1,65,000،
اور بس سروس کے ساتھ 75,000 اور بھی بہت ساری فیسلٹیز ہیں ان کے ذریعے سے. آپ جب ان سے رابطہ کریں گے, اس دفتر میں آئیں گے, حضرت قاری فیاض صاحب سے رابطہ کریں گے تو آپ کو تمام چیزیں معلوم ہو جائیں گی. حضرت مفتی صابر عالم مصباحی صاحب جو دارالعلوم فدائیہ نوریہ پھاجور ایشیا کے صدر افتاح ہیں, وہ بھی یہاں تشریف فرمائے, اور تمام مدرسین اور یہاں کے جو دیگر مقامی لوگ ہیں وہ بھی یہاں تشریف فرما ہیں. اس دفتر کو دیکھیں, انہوں نے کافی جو مقامات مقدسہ ہے جس میں کعبہ شریف, مقام ابراہیم, زمزم شریف اور جنت البقیع اور حلق کیسے کرائی جاتی ہے, اور ساتھ ساتھ صفا مروہ میں سعی کے جو مناظر ہیں, یہ تمام چیزوں کو پرکشش بنانے کے لیے انہوں نے یہاں ان کے تصاویر کو عکس کو انہوں نے چسپا کیا ہے. اسی کے ساتھ ساتھ یہاں بڑے پردے پر دیکھیں آپ البدر ٹورس اینڈ ٹراویلز, جو قاری فیاض صاحب کا نمبر آپ اگر چاہیں تو یہاں سے بھی آپ نوٹ کر سکتے ہیں, اور میں نے ڈسکرپشن میں دے بھی چکا ہے. مولانا داؤد رضا قادری جو اس کمپنی کے ہیڈ ہیں, انہی کے توسط سے گنجریا بازار میں اس دفتر کا قیام عمل میں آیا. جی یہ فرمائیے, آپ کو ارشاد فرمائیے. ماشاء اللہ بڑی خوشی ہوئی کہ حضرت حافظ و قاری فیاض احمد نقشبندی صاحب کے ذریعے سے یہ کام پائے تکمیل تو پہنچ رہا ہے. گنجیا بازار میں چونکہ اس کی بڑی شدت سے اس کی کمی محسوس ہو رہی تھی, الحمدللہ آج یہ دفتر, یہ آفس دیکھنے کے بعد بڑی خوشی ہوئی, چونکہ علاقے کے لوگوں کو بڑی پریشانی ہوتی تھی حج و عمرہ کرنے کے تعلق سے. وہ ادھر ادھر در در کی ٹھوکریں کھائے پھرتے تھے, مگر جب یہ آفس یہاں گنجیا بازار میں قائم ہو گئی تو انشاءاللہ علاقے کے لوگوں کو کوئی پریشانی نہیں ہوگی. انشاءاللہ وہ سارے کے سارے لوگ جو ادھر ادھر سرگرداں اور پریشان پھر رہے تھے, وہ قاری فیاض نقشبندی صاحب سے رابطہ کر کے وہ حج و عمرہ کے لیے اپنا سفر طے کر سکتے ہیں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. ارے صاحب, سب سے پہلی بات مبارک ہو آپ کو, اللہ برکت عطا فرمائے. کیا ہے مطلب آپ کا ادارہ بھی چلتا ہے, آپ کی تحریک بھی ہے, کہ پھر اس ٹورس اینڈ ٹریولز میں عمرہ حج زیارت کے لیے آپ نے پیش کرنے کی, اس کے پیچھے آپ کا مقصد کیا ہے؟ جی سب سے پہلے میں شکر گزار ہوں آئے ہوئے تمام علماء اکرام اور آپ کے نیوز چینل کا. مقصد صرف یہ ہے خدمت خلق. جب گھر میں لاک ڈاؤن کے بعد بیٹھا تو تعلیمی ذبح حالی کو دیکھتے ہوئے علماء اکرام کے مشوروں سے, ان کے متفقہ رائے سے میں نے کوچنگ سینٹر کے طرز پر تعلیمی سلسلہ شروع کیا. اس کے بعد علماء اکرام کے قدموں کے برکتوں سے پھر آگے بڑھا اور پھر ایک جامعہ کا شکل دیا, جو بھی کچا ہی ہے لیکن بچیاں بہت زیادہ وہاں پر زوروں سے تعلیم حاصل کر رہے ہیں. کیونکہ اس سے پہلے میں 10 سال پونا میں رہا اور وہاں کے تمام چیزوں سے واقف ہوا. علماء اکرام وہاں پہ بہت متحرک اور فعال ہے. تو ہمارے حضرت علامہ مولانا داؤد رضا قادری صاحب مدظ العالی, جو ہمارے رشتے میں ماما ہیں, البدر ٹور اینڈ ٹریولز کے نام سے مولانا گلزار صاحب کے اس کے ساتھ مل کر یہ کام کرتے تھے اور حجاج کرام کی خدمت کرتے تھے. زیارت حرمین شریفین جانے والوں کی خدمت کے غرض سے انہوں نے یہ ٹور اینڈ ٹریول کھولا تھا. انہوں نے وہاں پر بہت کامیابی حاصل کی اور بہت اچھے سے یہ کام سر انجام دے رہے ہیں. جب ہمارے ماما مولانا داؤد رضا صاحب نے یہ دیکھا کہ میں گھر میں علاقے میں بیٹھ چکا ہوں, یہیں پر ادھر کام کر رہا ہوں, تو ہمارے ماما نے ہمیں مشورہ دیا کہ آپ وہاں پر بھی یہ خدمات انجام دیں تاکہ ہمارے علاقے کے لوگوں کی مزید خدمت کی جا سکے. بچوں کے تعلیم کے تعلق سے تو آپ کام کر ہی رہے ہیں, اب بڑے بزرگوں کی بھی خدمت کا ایک جو ہے موقع آپ اپنے سر لیجئے تاکہ ان کی خدمت کی جا سکے. تو اس میں ہمارا مقصد صرف اور صرف خدمت خلق ہے. اپنے گنجریا گرام پنچایت اور علاقہ اطراف کے لوگ, جو بزرگ, جو مائیں, جو ہمارے چچا اور دیگر بزرگ لوگ جاتے ہیں, ان کی ہم کچھ خدمت کر سکے تاکہ ہماری دنیا و آخرت میں ہمیں بھلائی نصیب ہو. یہی ایک غرض سے یہ کام کر رہے ہیں. حج و زیارت کے سلسلے میں جو آپ کے ساتھ جو بھی اس میں عازمین عمرہ یا عازمین حج یا زیارت مقامات مقدسات میں جائیں گے, تو کیونکہ آپ کے پاس ان کو بیسٹ سروس فراہم کرنے کے لیے کیا کیا تیاریاں ہیں, اور اس سلسلے میں آپ کے پاس کتنے لوگ کہاں کہاں موجود ہیں؟ جی میں آپ کو بتا دوں کہ آج 23 تاریخ ہے اکتوبر. اگلے 23 تاریخ یعنی نومبر, ایک مہینے کے بعد البدر ٹور اینڈ ٹریولز کے ماتحت ہی سب سے پہلے میں میری امی کو لے کر کے عمرہ کرنے کی سعادت حاصل کر رہا ہوں.
इंशाअल्लाह ताला। और इसका मकसद ये है कि पहले मैं जाकर ख़ुद वहाँ पर देख सकूँ कि क्या क्या सहूलतें मुयस्सर कराई जाएगी हमें, और हम अपने इलाके के लोगों को फिर आके कह सकें कि ये सहूलतें हैं और इस हिसाब से आपको वहाँ पर ये सब काम कराया जाएगा, कैसे आपको रहना है, खाना पीना की सहूलतें हैं और मकामात मुक़द्दसा की ज़ियारत कैसे कराई जाएगी। उसके लिए एक्सपीरियंस हासिल करने के लिए मौलाना दाऊद साहब पहले मुझे ही भेज रहे हैं। तो इंशाअल्लाह आइंदा माह मैं पहले ख़ुद जाऊँगा, अल्लाह ने चाहा और रसूलुल्लाह का बुलावा आया इंशाअल्लाह ताला, मैं अपनी अम्मी को लेकर के, और उसके बाद फिर आकर मैं ये खिदमत मेहनत से ज़मीनी तौर पर अंजाम दूँगा इंशाअल्लाह। एक बड़ी चीज़ जो कि इस्लाम में आप आए हैं तो कुछ ना कुछ तो सर्च और तहकीक किए होंगे। हमारे इस इलाके के लोगों के डॉक्यूमेंट्स में अक्सर गड़बड़ी रहती है जी, तो उनको अगर पासपोर्ट बनाना होना हुआ तो आपके पास इस तरह की तमाम सुविधाएं मौजूद हैं? जी, वो तमाम हमारे पास एक टीम है जो पासपोर्ट के लिए या नाम सबका करेक्शन करने के लिए, क्योंकि हमारे बंगाल में अक्सर लोगों का नाम जो है यहाँ के बंगाली ऑफिसर्स अब जाने या अनजाने में जो है मतलब गलती कर बैठते हैं। हर किसी के डॉक्यूमेंट्स में नाम में गलतियाँ होती है, तो उसके लिए हमारे पास एक बेहतरीन टीम है जो पासपोर्ट बनाने के लिए और दिगर आधार कार्ड वगैरह के नामों में करेक्शन के लिए काम कर रही है। इंशाल्लाह वो भी हम लोग खिदमत अंजाम देंगे। और कुछ पैगाम देना चाहेंगे आप? लोगों से अपील करना क्या चाहेंगे? मैं अपने तमाम भाइयों से गुजारिश करूंगा जो हमारे इलाके सुरजापुर का है, यह हमारे गुंजरिया ग्राम पंचायत से लेकर इस्लामपुर सब डिवीज़न के तमाम वो हमारे भाई जो हमें जानते हैं, इंशाअल्लाह हम उन तक पहुंचने की भी कोशिश करेंगे। अपने बेगाने रिश्तेदार तमाम लोगों से उलमा किराम के पास जाएंगे, आइम्मा किराम के पास जाएंगे, उनसे कहेंगे कि इंशाअल्लाह ताला सबसे कम पैसों में ये हम बेहतर से बेहतर सहूलत फ़राहम करेंगे कि वो ज़ियारत हरमैन शरीफैन के लिए जाए। और मैं अपने इलाके के तमाम मुसलमान भाइयों से गुजारिश करूँगा कि आप हजरात जब भी उस मुबारक दयार में जाने की आपका इरादा हो, तमन्ना हो, तो आप मुझसे रब्ता करें। यह फ़कीर सरापा तकसीर आपकी सिद्क़ के दिल खिदमत करने की कोशिश करेगा इंशाअल्लाह। तो नाज़रीन, आपने यहाँ के उलमा किराम ने जो बातें कही हैं वो भी आपने समाअत की, और साथ साथ कारी फैयाज़ नक्शबंदी जो गुंजरिया बाज़ार में जो दफ्तर खुला है अलबदर टूर्स एंड ट्रैवल्स के, जो अभी यहाँ के ऑनर हैं, और इन्हीं की हिदायत और डायरेक्शन में इंशाअल्लाह अज़्ज़ व जल आगे के जो कारनामे हैं वो अंजाम दिए जाएंगे। मैं आपको बताऊं कि इस्लामपुर से महज शुमाल जानिब जुनूब जानिब कुछ ही किलोमीटर दूर गुंजरिया बाज़ार है, और नेशनल हाईवे नंबर 31 से मुत्तसिल ये मार्केट है, मुल्तान मार्केट। उसी मार्केट में ये दफ्तर का क़याम आज अमल में आया। तो आप अगर चाहते हैं और या फिर ये चाहते हैं कि आप अपने वालिदैन को, दोस्त अहबाब को या किसी को भेजना चाहते हैं या ख़ुद जाना चाहते हैं, तो आप यहाँ आएँ, यहाँ की सर्विसेज को देखें, इनके पैकेजेस को देखें। अगर आप मुतमईन होते हैं तो ज़रूर यहाँ से आप हज उम्रा के लिए जाएं। मैं आपको एक चीज़ और यहाँ बताना चाहूँगा, अलबदर टूर्स एंड ट्रैवल्स, कारी फैयाज़ साहब तो है ही, लेकिन इनके पीछे का जो बैकग्राउंड है काफ़ी मजबूत है। इनके पीछे जो लोग काम कर रहे हैं उनका साल का इसमें तजर्बा, एक्सपीरियंस है। तो कहीं ना कहीं यहाँ तो आपको लगेगा कि नया चेहरा है, लेकिन इससे पहले जो मनाजिल तय किए जाएंगे वहाँ ट्रेंड, तरबियत याफ्ता और तजर्बेकार अहलकार पर मुश्तमिल एक बड़ी टीम वहाँ मौजूद है। बस इस लाइव को आगे शेयर कीजिए, और इनका नंबर भी दिया हुआ है, और हमको आप इस तरह सपोर्ट करते रहिए। अब दीजिए इजाज़त। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।